انسان اللہ تعالیٰ کے حق کیسے ادا کرے؟ ہم بندوں پر جو سب سے پہلا حق اللہ رب العالمین کا عائد ہوتا ہے وہ یہ کہ ہم اللہ رب العالمین کو جانیں، اس کو پہچانیں اور رب کی خالص بندگی کریں۔ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، کہ اللہ تعالیٰ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ افسوس ہے کہ اکثر بندے مصروف ہے اپنی خود کی بڑائی میں، نہ کہ اللہ کی بڑائی میں۔ دنیا میں اللہ نے آپ کو اور ہم کو لایا ہے ناظرین تاکہ ہم اور آپ سب مل کر اللہ کی بڑائی اور بندگی کریں۔ جو ہمارا خالق ہوگا، جو ہمارا رازق ہوگا، جو ہمارا مدبر ہوگا، وہی ہر قسم کی عبادت کا بھی حقدار ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے شرک کو سب سے بڑا ظلم کہا، ان الشرک لظلم عظیم۔ توحید، عبادت، شکر، ذکر، محبت، توبہ اور دیگر حقوق جانیے قرآن اور حدیث کی روشنی میں مختلف علماء کرام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حقوق۔ روزانہ رات 8:30 بجے اور ہر دوپہر 1 بجے مرسی ٹی وی پر۔